الرحمن الرحیم، ذہانت میں اضافہ کیسے کریں؟ تو پروردگار کی ذات نے انسان کو ایک دماغ دیا ہے، اور دماغ میں انسان کی ابتدا یعنی بچپن سے لے کر جوانی، جوانی سے لے کر بڑھاپے تک یہ علم کا ذخیرہ جمع ہوتا رہتا ہے. لہذا اس ذخیرے کو اضافہ کرنا ہے نا، تو آپ نے جو کچھ پڑھنا ہے اس کو آپ نے لکھنا ہے، جو لکھ لیں ان کا تکرار کرنا ہے، ان کو یاد کرنا ہے، اور یاد کرنے کے بعد اس کا دہرانا بھی ہے. مثلا آپ نے ایک جملہ لکھا کہ آپ نے جتنا مطالعہ کیا، اس کے بعد آپ نے تھوڑا سا لکھا، لکھنے کے بعد اس کو آپ جو ہے وہ دہرائیں، اور دہرانے کے بعد پھر اپنے دماغ میں تکرار کریں، تو یقیناً آپ کی نالج میں اضافہ ہوتا جائے گا. لیکن اگر آپ صرف مطالعہ کرتے ہیں، لکھتے نہیں ہیں، تو یہ سمجھ لیں کہ آپ کچھ نہیں کر رہے، آپ کی ذہانت میں کبھی بھی اضافہ نہیں ہو سکتا. لہذا اس کے لیے بہترین طریقہ یہی ہے کہ اپنے علم کو لکھو، اور لکھی ہوئی چیز جو ہے وہ کبھی بھی انسان جو ہے وہ ان کو بھول نہیں سکتا. اگر 20 سال پہلے کی آپ نے لکھا ہے تو یقیناً وہ آج بھی آپ کو یاد آ جائے گا. لہذا اس طریقے کے ساتھ اگر آپ جو ہے وہ مطالعہ کرتے ہیں اور کتابیں پڑھتے ہیں، تو یقیناً آپ کی ذہانت میں اضافہ ہو جائے گا.